الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. کیا اہل حدیث چاروں اماموں کو نہیں مانتے؟ اگر مانتے ہیں تو کس امام کو؟ ہم چاروں کو مانتے ہیں ابو حنیفہ ہمارے امام رحمہ اللہ، احمد بن حنبل رحمہ اللہ ہمارے امام، امام شافعی رحمہ اللہ ہمارے امام، امام مالک رحمہ اللہ ہمارے امام، چاروں ہمارے، ان چار کو بھی مانتے ہیں اور ان 11 کو بھی مانتے ہیں، لیکن محمد کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن حدیث کی روشنی میں بتائیے اور موجودہ جہاد کی نوعیت قرآن حدیث کی روشنی میں، مثلا کشمیر کا جہاد کے مائی سب اپنی ایک تحریر میں کہتے ہیں کہ ہمیں اپنے آپ کو مسلم کہنا چاہیے، سلفی یا اہل حدیث یا امت کے اندر بہت وسیم ہوتی ہے، تمیز کے لیے، تعارف کے لیے، پہچان کے لیے اہل حدیث، اہل سنت، سلف صالحین کو ماننے والے سلفی، یہ ہمارا تعارفی نام ہے، اساسی بیسک نام نہیں ہے، اصل ہمارا نام مسلم ہے. وما ارسلنا من قبلك الا رجالا نوحي اليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. میرے حبیب، آپ سے پہلے ہم نے جتنے رسول بھیجے وہ مرد ہی ہوتے تھے جن کی طرف ہم وحی کرتے تھے، لہذا اگر تم خود نہیں جانتے تو اہل علم سے پوچھ لو. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سائل کہتا ہے ایک آدمی سے میں نے کہا کہ داڑھی رکھیں، اس نے جواب دیا کہ بغیر داڑھی والے کا جنت میں نہیں جائیں گے، ایسے لوگوں کو کیا جواب دینا چاہیے؟ جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت رکھتا ہے، ایک تو محبت کا دعویٰ انسان اپنی زبان سے کرتا ہے کہ مجھے اللہ کے نبی سے پیار ہے، مجھے صحابہ کرام سے پیار ہے، ایک ہے جو اپنے دل میں یہ فیصلہ کر لیتا ہے کہ واقعی مخلوق میں محبت کرتے ہوئے سب سے بڑا حق محمد الرسول اللہ کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کی پوری مخلوق میں نبی سے زیادہ بڑھ کر پیار کا کوئی حقدار نہیں ہے،
نہ ماں نہ باپ نہ بیوی نہ اولاد نہ مال نہ دنیا. سب سے بڑا حق ہماری جانوں پر ہمارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. جو بندہ یہ فیصلہ کر لے کہ میری محبتوں کے تمام جذبات, میری تمام کی تمام محبتیں اس کا حقدار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, پھر وہ نبی کی ہر سنت کو اپناتا ہے, ہر عمل کو اپناتا ہے جس سے محبت کی جاتی ہے اس کے پیچھے چلا جاتا ہے, جس سے محبت کی جاتی ہے اس کی باتیں مانی جاتی ہیں, جس سے محبت کی جاتی ہے اس کے ایک ایک عمل کو اپنی زندگی میں نافذ کیا جاتا ہے. اور یہی تعلیم ہمیں امام الانبیاء امام کائنات محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دی ہے. اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں, من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ, جو میری سنت سے محبت کرتا ہے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے, اور جو مجھ سے محبت کرتا ہے وہ جنت میں میرا ساتھی ہوگا. اللہ تجھے تیرے پیارے ناموں کا واسطہ ہے ربا, ہمیں ہمارے پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس اپنی جنت میں عطا فرما دینا. تو محبت کا آقا علیہ السلام نے محبت کا اصول کیا بتایا, من احب سنتی, جو نبی کی سنت سے محبت کرے فقط احبنی, وہ مجھ سے محبت کر رہا ہے. جس کو نبی کی سنت پسند نہیں ہے, جس کو نبی کی سنت سے پیار نہیں ہے, جس کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا طرز عمل اچھا نہیں لگتا, وہ جو چاہے کرتا رہے. اور اگر وہ اپنے اس دعوے میں سچ چاہتا ہے کہ نبی سے پیار ہے, نبی سے محبت ہے, تو پھر اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو اپنی زندگیوں میں نافذ کرو. داڑھی رکھنا میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا آرڈر ہے, آپ کا حکم ہے, اور اللہ نے اپنے نبی کو حکم دیا. جیسے حدیث میں آتا ہے آپ نے فرمایا, ان اللہ امرانی, میرے اللہ نے مجھے حکم دیا ہے میں داڑھی کو معاف کر دوں. یہ اللہ کا حکم ہے, اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی حکم ہے, داڑیوں کو معاف کرو, داڑیوں کو لٹکاؤ. وفر اللحا وفرو ای کثیرو, ان کو بڑھاؤ, زیادتی کرو, اضافہ کرو. اب یہ کہنے والا شیطان کے پیچھے چل رہا ہے کہ کیا بغیر داڑھی والے جنت میں نہیں جائیں گے؟ اس طرح تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی چیز بچے گی, کون سی سنت بچے گی؟ ایک ایک کو چھوڑتے جاؤ. جس کو اپنے نبی سے پیار ہے وہ اپنی شکل میں, اپنی صورت میں, اپنے لباس میں, اپنے عملوں میں, اپنے کرداروں میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو نافذ کرے, پھر دیکھے کہ قیامت کے دن اس کے بدلے میں اسے کیا کچھ ملتا ہے. اور جو اپنے پیار میں جھوٹ بولتا ہے وہ شیطان کے جملوں کا سہارا لیتے ہیں. کوئی یہ کہتا ہے کیا بغیر داڑھی والے جنت میں نہیں جائیں گے, کوئی یہ کہتا ہے اجی کے داڑھی میں اسلام رکھا ہے, اسلام میں داڑھی ہے یا داڑھی میں اسلام ہے, یہ شیطانی جملے ہیں. اس طرح تو آپ ایک ایک پوائنٹ کو لے کر چلتے رہے, اسلام بچے گا ہی نہیں. داڑھی میں اسلام ہے یا اسلام میں داڑھی ہے؟ کوئی کہے گا جناب روزے میں اسلام ہے یا اسلام میں روزہ ہے, حج میں اسلام ہے یا اسلام میں حج ہے, کون سا عمل باقی رہے گا؟ نہیں, اسلام ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو ماننا, آپ کے طریقہ کار کو اپنی زندگی میں نافذ کرنا, یہ اسلام ہے. اسلام ہے انسان انتظار میں رہے میرا آقا کیا حکم دیتے ہیں, اور جو میرے نبی کا حکم آئے اپنی گردن کو جھکا لے, یہ اسلام ہے. شب برات میں قبرستان جانا چاہیے کہ اس رات کو عبادت کرنا چاہیے؟ اس رات کو زندگی اور موت اور اچھے اور برے اعمال کا فیصلہ ہوتا ہے. شب برات کو مردوں کی عید کا نام نہیں ہے, لوگوں نے اس کو مردوں کی عید بنائی ہوئی ہے کہ اس رات کو سب قبرستان جاتے ہیں, اپنی رشتہ داروں کی قبروں پر سفیدی کرتے ہیں, مٹی ڈالتے ہیں,